अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरबाब चांडियो। एक नया तूफान आने वाला है। ये तूफान जो कि अवाम के अरमानों को बहा कर ले जाएगा। ये तूफान के नतीजे में बहुत सारे रिश्ते टूट जाएंगे। इस तूफान के नतीजों में घर में झगड़ा पड़ जाएगा। इस तूफान के नतीजे में बहुत सारे टकराव पैदा होंगे। इस तूफान के नतीजे में अवाम सर पकड़ कर बैठ जाएगा। इस तूफान के नतीजे में बड़े बड़े बड़ों के छक्के छूट जाएंगे। इस तूफान के नतीजे में खुसूसन ये तूफान एक अवाम दुश्मन तूफान होगा। और ये तूफान कराची दुश्मन होगा, क्योंकि कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। और ये तूफान सिंध दुश्मन होगा, क्योंकि दारुल खिलाफा है सिंध का कराची, तो इसीलिए ये सिंध दुश्मन होगा। और ये पाकिस्तान के अवाम का दुश्मन तूफान होगा। इस तूफान के नतीजे में एक ऐसा अलमिया जन्म लेगा जिसके बारे में कई सालों तक जिक्र होता रहेगा। जी हाँ, आप समझ गए होंगे कि ये तूफान है क्या। ये तूफान ऐसा तूफान है जो बज़ाहिर तो नजर नहीं आता, बज़ाहिर इससे कोई टकराएगा नहीं। ये तूफान समंदर से नहीं उभरेगा, न ही जमीन से टकराएगा, लेकिन ये तूफान लोगों के अरमानों को पाश पाश कर देगा। ये तूफान लोगों के सरों को जाकर लगेगा। ये तूफान इंसान को अंदर को खोखला कर देगा। ये तूफान लोगों की इस्तदा को कम कर देगा। ये तूफान लोगों के अरमानों को बहा के ऐसे ले जाएगा जैसे अरमान थे ही नहीं। यानी ये तूफान ऐसा है कि जो आज आप 1 रुपए की चीज खरीद रहे हो, वो आपको अगले दिनों में 1 रुपए की नहीं मिलेगी। ये ऐसा तूफान है। और ये ऐसा तूफान है जो मुसलत किया है किसी और ने नहीं, वफाकी सरकार ने मुसलत किया। यकीनन आप समझ गए होंगे, ये तूफान है बजट का तूफान। और इस बजट के तूफान के नतीजे में जो अलमिया जन्म लेगा, उससे के पहले मैं आपको आगाह कर दूं, ये तूफान बुनियादी तौर पर इस तूफान का ताल्लुक अगर ये कहा जाए कि ये जो नया तूफान बजट के रूप में आ रहा है, पहले भी आ चुके हैं, लेकिन ताज़ा आदाद शुमार के मुताबिक, ताज़ा जो आदाद शुमार है उसके मुताबिक आलमी बैंक ने एक सर्वे किया था और मुख्तलिफ इदारों ने एक सर्वे किया था। उसके नतीजे में पाकिस्तान में इस वक्त पाकिस्तान में 44% लोग, यानी इस 100 में से 44% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे गुजार रहे हैं। यानी 44% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे गुजार रहे हैं। और दिलचस्प अमर यह है कि इस तूफान के नतीजे में यह तादाद 50 तक पहुंच सकती है। इसका मतलब है पाकिस्तान की आधी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे गुजार रही है। और जब यह तूफान आएगा तो फिर क्या होगा। अब इस तूफान का पहला नतीजा जो होते हैं, जब कोई पोलिंग स्टेशन में पहला नतीजा आता है, तूफान का पहला नतीजा क्या आया है। तूफान का पहला नतीजा यह है कि पेट्रोल महंगा होगा। अब आपको पता है कि जब पेट्रोल महंगा होता है तो स्कूल वैन वाला फीस बढ़ा देता है, कहता है पेट्रोल महंगा। गाड़ियों वाले जो है वो किरायों में इजाफा कर देते हैं कि पेट्रोल महंगा। रक्शे वाला इजाफा करता है, टैक्सी वाला इजाफा करता है, बाइकिया वाला अब इजाफा करेगा। जो भी पेट्रोल से मुंसलिक चीज है वो सब उसकी कीमतों में इजाफा कर देंगे। यानी बंदा हर जगह पिस जाएगा। बच्चे स्कूल भेजने वाला पिस जाएगा, रक्शे पे सवारी वाला पिस जाएगा, गाड़ियों में सवारी वाला पिस जाएगा। यानी पीसम पीसा हो जाएगी अवाम की। और अवाम जो है वो कहीं का, यानी देखे ना, जो अच्छा मरात वही है, अवाम की मरात में कोई इजाफा नहीं हुआ। कह रहे हैं कि जी तनख्वाहदार तबके की तनख्वाह में 10% इजाफा। ओ भाई, वो जो तनख्वाह लेते हैं ना सरकारी मुलाजिमीन है ना, पाकिस्तान में कितने सरकारी मुलाजिमीन हो, 1 करोड़, ज्यादा से ज्यादा 2 करोड़। ये जो 25 करोड़ अवाम है, ये तो सारी की सारी सरकारी मुलाजिम नहीं है। उनकी तनख्वाहों में कहां से इजाफा होगा। क्या फैक्ट्री वाला तनख्वाहों में इजाफा करेगा? क्या जो सहाफियों की तनख्वाहों में इजाफा होगा? क्या जो गरीब काम करता है, रक्षा मजदूरी, ये वो जो भी आप मजदूर समझे, क्या उसका हुनर उसकी तनख्वाह में इजाफा कर देगा कि बजट आ गई आपकी तनख्वाह में इजाफा होता है? ये तो नहीं होगा ना। नहीं होगा तो फिर एक ऐसा आलमिया जन्म लेगा। अब मैं आपको बताऊं, पेट्रोल महंगा होगा, फिर गाड़ियां महंगी होगी। अब गाड़ियां, चलो हम आपकी इस्तदा नहीं है गाड़ी खरीद करने की, चलो वो ये बड़े लोग खरीद करेंगे, उनकी जेब से निकलेगी, लेकिन बाद में ये वसूली हमसे ही होगी, क्योंकि गाड़ी महंगी हो गई तो बाकी चीजें होंगी। अच्छा, और तो और खाने पीने वाला ऑयल, कैनोला ऑयल जो है वो भी महंगा हो जाएगा। अब हम घर में क्या पानी पर सब्जियां पकाएंगे भाई? कम से कम थोड़ा रोगन तो लगाना पड़ता है ना। तो दिल को, आंखों को ठंडक देने के लिए कि इसमें रोगन लगा हुआ है, वो रोगन भी चलो गया। अब तो सूखी रोटी खानी पड़ेगी। मशरूबात चलो हर कोई नहीं पी सकता,
لیکن اس گرمی میں ہر غریب کو کوئی نہ کوئی ٹھنڈا تو چاہیے. آج کل کے نوجوان آپ کو پتا ہے اسٹنگ پیتے ہیں, یہ ساری جو ہے مشروبات پیتے ہیں. اب یہ ساری مشروبات ہو گئی مہنگی. اچھا میڈیکل کے وہ سامان, اب میڈیکل کا سامان یہ نہیں دیکھتا کہ مریض غریب ہے یا امیر ہے, وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ جی مریض آیا ہوا ہے. اب غربت, ڈاکٹر کے پاس غربت اور امیری کی لکیر تو وہاں کھینچے گا نہیں کہ یہ غریب ہے اس لیے اس کا علاج نہ کروں کیونکہ مہنگا علاج ہو رہا ہے. اب مجبوراً جب اوزار مہنگے ہوں گے, یعنی وہ چیزیں جو کہ میڈیکل کی مختلف چیزیں مہنگی ہوں گی, تو لازمی ہے ہمارا جو علاج ہے وہ بھی مہنگا ہو. اور جب علاج مہنگا ہوگا تو ہم ویسے ہی پٹے ہوئے ہیں, ویسے ہی غربت کے مارے ہوئے, اوپر سے یہ علاج بھی مہنگا. یعنی پیٹرول مہنگا, کھانے کا آئل مہنگا, گاڑیاں مہنگی, اس کے بعد پھر اب ہمارا علاج بھی مہنگا ہو جائے گا. چاکلیٹ بچے تو کھاتے ہیں شوق سے, ہم چلو نہ کھائیں, لیکن بچوں کو کیا پتا کہ مہنگا ہو گئے. بچے تو کہیں گے نہیں ابو مجھے چاکلیٹ کھانا ہے, کیونکہ میں نے, وہ تھوڑی یہ کہے گا کہ ابو یہ بجٹ آ گئی ہے اس لیے اب مجھے چاکلیٹ نہیں دو. بچوں کو کیا پتا کہ بجٹ کیا ہوتا ہے, بچوں کو تو یہ پتا ہے کہ ابو نے مجھے چاکلیٹ لے کے دی یا نہیں دی, بس. اس کے بعد ایک نیا پھڈا شروع ہو جائے گا, بچے رونا شروع کر دیں گے, رونا دھونا, شیرمال. اچھا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بجٹ بنانے والے کیونکہ اس سارے سفر سے گزرتے نہیں ہیں, ان کو گاڑی سرکار کی ملی ہوئی ہے, پیٹرول سرکار کا ملا ہوا ہے, ان کو گیس کا بل نہیں دینا پڑتا, بجلی کا بل نہیں دینا پڑتا, وہ رہتے جہاں ہیں وہ سرکاری رہائش ہے, وہ اٹھنا بیٹھنا آفس سب سرکار کا ہے. لیکن اس کے باوجود ان کی تنخواہوں میں اضافہ ہو رہا ہے. بڑی بات ہے, قومی اسمبلی سینیٹ کی تنخواہوں میں اضافہ ہوگا, یعنی جو بھرے ہوئے ہیں ان کو اور بھر رہے, اور جو لٹے ہوئے ہیں انہیں اور لوٹ رہے ہیں. یہ تو لٹیرا بجٹ ہوا نا. یہ لٹیرا بجٹ جو ہے یہ عوام کو لوٹنے کا ایک گورکھ دھندا ہے. ہر سال ایک بڑا ڈاکہ اس اعداد و شمار کے ذریعے جو ہے وہ عوام پہ ڈالا جاتا ہے. اچھا میں آپ کو ایک اور بھی اس پہ بات بتاؤں, ایڈ کر دوں کہ آج صبح اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ تاریخی نفسیاتیات گزر کر آگے نکل گئی. یعنی اسٹاک ایکسچینج والے خوش ہو گئے اس بجٹ سے. تو اسٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کس کا ہے, غریب کا ہے؟ نو, امیر کا ہے نا. تو امیر مانا خوش ہو گئے, مطلب کیا ہے, یہ امیروں کا بجٹ ہے. مطلب یہی ہوا نا, جو خوش ہوگا اسی کا بجٹ ہوگا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ بجٹ وری اگر اس کا دوسرا پہلو نکالا جائے کہ اس بجٹ میں جو صوبوں کے لیے رقم رکھی گئی ہے, اور خصوصاً سندھ کے لیے رقم رکھی گئی ہے, اور سندھ کے کراچی کے پانی کا جو سب سے بڑا منصوبہ ہے K4 کے لیے جو رقم رکھی گئی ہے, یا پھر وہ جو حیدرآباد سکھر موٹر وے کے لیے جو رقم رکھی گئی وہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے. یعنی پہلے ہی ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں. اب یہ جو آسرا تھا کہ شاید K4 بن جائے گا, وہ نہ K4 بنے گا وقت پر کیونکہ پیسے ہی نہیں رکھے, نہ وری ہمارا جو ہے وہ موٹر وے بنے گا کیونکہ پیسے ہی نہیں رکھے. تو اس کا مطلب ہے ہم پھر پیاسے کی پیاسے رہ جائیں گے. تو یہ جو طوفان ہے مہنگائی کا, یہ لٹیرا جو بجٹ ہے اس نے عوام کو مایوس کیا ہے. یہ مایوس کن بجٹ ہے. شاید کسی کے لیے اچھا ہوگا کیونکہ بجٹ یا تو اچھا ہوتا ہے یا برا ہوتا ہے, بیچ والا کوئی کام نہیں ہوتا. یہ برا بجٹ ہے عوام کے لیے, اور خصوصاً کراچی کے لیے, سندھ کے لیے, کیونکہ سندھ کا بڑا شہر دارالخلافہ کراچی جو ہے وہ اگر اس سے متاثر ہوگا تو پورا پاکستان متاثر ہوگا. اور یہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ بجٹ عوام دوست نہیں ہے, یہ بجٹ عوام کے لیے اتنے بڑے مسائل پیدا کر کے لے آئے گا. اچھا اس میں ایک اور ایڈیشن بھی ہے جناب عالی کہ کے الیکٹرک کے مارے ہوئے لوگ اگر کسی کو اللہ نے استدعا دی ہے کہ وہ 2-2.5 لاکھ روپے کا کسی طرح سے ادھار پہ, آج کل وہ انسٹالمنٹ پہ بھی پینل مل رہا ہے سولر, وہ لے لیتا تھا, اب اس پر بھی ٹیکس لگ گیا. وہ پہلے ٹیکس فری تھے, اب اس پر بھی ٹیکس لگ گیا. یعنی لوگوں کو ہر طرح اذیت دینی ہے. جس بجٹ سے IMF خوش ہو جائے, بھلا سمجھ گئے نا آپ, مانا پہلے ہی ہم 44% غربت کی لکیر سے نیچے, اوپر سے یہ مہنگائی, اور بڑی IMF خوش, امیر خوش, ہم رل گئے. اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو مہنگائی کی سطح ہے, یہ غربت کی لکیر کے نیچے میں اور آپ بھی آ جائیں گے. اب تک تو نہیں ہے مگر آ جائیں گے نا, کیونکہ ہماری تو تنخواہوں میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا, نہ ہماری کوئی مراد میں اضافہ ہوگا. ہم تو ایسی جاب کرتے ہیں کہ آج ہم بات کر رہے ہیں, صبح کہیں گے آپ گھر چلے جاؤ, نہ ہماری داد نہ فریاد. بھائی اتنی کمزور نوکری میں ہم ہیں کہ کیا بتائیں آپ کو. بہرحال میرا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو یہ آگاہ کرنا
کہ یہ جو بجٹ ہے جس پر جو تالیاں بجا رہا ہے وہ سمجھو کتنا خوش ہے، اور جس کے سر جھک گیا ہے اب اس پریشانی میں کہ آنے والے دنوں میں ہوگا کیا، کیونکہ جب گھروں میں جھگڑے ہوتے ہیں نا مہنگائی کی وجہ سے، تب رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ خدا حافظ۔